بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا وقعت الواقعة, جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے گی. ليس لوقعتها كاذبة, اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں. خافضة رافعة, کسی کو پست کرنے کسی کو بلند کرنے والی. اذا رجت الارض رجا, جب زمین بھونچال سے لرزنے لگے. وبست الجبال بسا, اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں. فکانت هباء منبثا, پھر غبار ہو کر اڑنے لگیں گے. وکنتم ازواجا ثلاثة, اور تم لوگ تین قسم کے ہو جاؤ گے. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة, تو دانے ہاتھ والے کیا کہنے دانے ہاتھ والوں کے. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة, اور بائیں ہاتھ والے, افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی برے ہیں. والسابقون السابقون, اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا, وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں. أولئك المقربون, وہی اللہ کے مقرب ہیں. في جنات النعيم, نعمت کی بہشتوں میں. ثلة من الأولين, وہ بہت سے تو پہلے کے لوگوں میں سے ہوں گے. وقليل من الآخرين, اور تھوڑے سے بعد والوں میں سے. على سرر موضونة, لال و یاقوت وغیرہ سے جڑاؤ تختوں پر. متكئين عليها متقابلين, آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے. يطوف عليهم ولدان مخلدون, نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے. بأكواب وأباريق وكأس من معين, یعنی آبخورے اور آفتابے اور صاف شراب کے جام لے لے کر. لا يصدعون عنها ولا ينزفون, اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی. وفاكهة مما يتخيرون, اور میوے جس طرح کے ان کو پسند ہوں. ولحم طير مما يشتهون, اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے. وحور عين, اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں. كأمثال اللؤلؤ المكنون, جیسے حفاظت سے رکھے ہوئے آبدار موتی. جزاء بما كانوا يعملون, یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما, وہاں نہ وہ بےہودہ بات سنیں گے اور نہ گالی گلوچ. إلا قيلا سلاما سلاما, ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين, اور داہنے ہاتھ والے کیا کہنے ہیں داہنے ہاتھ والوں کے. في سدر مخضود, وہ بے کانٹوں کی بیریوں. وطلح منضود, اور تہ بتہ کیلوں. وظل ممدود, اور لمبے لمبے سایوں. وماء مسكوب, اور بہتے پانی کے چشموں. وفاكهة كثيرة, اور بہت سے میووں کے باغوں میں ہوں گے. لا مقطوعة ولا ممنوعة, جو نہ کبھی ختم ہو اور نہ ان پر کوئی روک ٹوک ہوگی. وفرش مرفوعة, اور اونچے اونچے بستروں پر آرام کریں گے. إنا أنشأناهن إن شاء, ہم نے ہی ان حوروں کو پیدا کیا. فجعلناهن أبكارا, تو ان کو کنواری بنایا. عربا أترابا, اور شوہروں کی پیاری اور ہم عمر. لأصحاب اليمين, یعنی داہنے ہاتھ والوں کے لیے. ثلة من الأولين, یہ بہت سے تو پہلے کے لوگوں میں سے ہوں گے. وثلة من الآخرين, اور بہت سے بعد والوں میں سے. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال, اور بائیں ہاتھ والے
افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہوں گے، فی سموم وحمیم یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں، وظل من یحموم اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں، لا بارد ولا کریم جو نہ ٹھنڈا ہوگا اور نہ خوشنما، انہم کانوا قبل ذلک مترفین یہ لوگ اس سے پہلے عیش میں پڑے ہوئے تھے، وکانوا یصرون علی الحنث العظیم اور بڑے گناہ یعنی کفر پر اڑے ہوئے تھے، وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں ہو گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا، أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا کو بھی، قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ کہہ دو کہ بے شک پہلے اور بعد والے، لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ سب ایک روز مقرر کے وقت پر جمع کیے جائیں گے، ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہ ہو، لَآكِلُونَ مِن شَجَرٍ مِن زَقُّومٍ تھوہر کے درخت سے کھاؤ گے، فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ پھر اسی سے پیٹ بھرو گے، فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ پھر اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے، فَشَارِبُونَ شُرْبَ الْهِيمِ پھر پیو گے بھی اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں، هَذَا نُزُلُهُمْ يَوْمَ الدِّينِ انصاف کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی، نَحْنُ خَلَقْنَاكُمْ فَلَوْلَا تُصَدِّقُونَ ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے، أَفَرَأَيْتُم مَّا تُمْنُونَ دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم ڈالتے ہو، أَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ کیا تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں، نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ ہم نے تمہارے لیے موت کو مقرر کر دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں، عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے عالم میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے پھر تم سوچتے کیوں نہیں، أَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ بھلا دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو، أَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں، لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں سو تم باتیں بناتے رہ جاؤ، اِنَّا لَمُغْرَمُونَ کہ ہائے ہم تو تاوان میں پھنس گئے، بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ بلکہ ہم بے نصیب رہ گئے، أَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ بھلا دیکھو تو کہ جو پانی تم پیتے ہو، أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ کیا تم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں، لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ اگر ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے، أَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو، أَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں،
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين ہم نے اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے فسبح باسم ربك العظيم تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اپنے پروردگار عظیم کے نام کی تسبیح کرو فلا اقسم بمواقع النجوم سو ہمیں تاروں کی منزلوں کی قسم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم اور اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے انه لقرآن کریم کہ یہ بڑے رتبے کا قرآن ہے فی کتاب مکنون جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے لا يمسه الا المطهرون اس کو وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں تنزیل من رب العالمین یہ رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا ہے افبہذا الحدیث انتم مدہنون کیا تم اس کلام کے ماننے میں دیر کرتے ہو وتجعلون رزقكم انكم تكذبون اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے رہتے ہو فلولا اذا بلغت الحلقوم پھر جب جان گلے تک آ پہنچتی ہے وانتم حينئذ تنظرون اور تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ اور ہم اس مرنے والے کے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ پس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ تو اگر سچے ہو تو تم جان کو لوٹا کیوں نہیں لیتے فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ پھر اگر وہ اللہ کے مقربوں میں سے ہوا فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٌ تو اس کے لیے آرام اور روزی اور نعمت کے باغ ہوں گے وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہوا فسلام لك من اصحاب اليمين تو کہا جائے گا کہ تجھ پر داہنے ہاتھ والوں کی طرف سے سلام وأما إن كان من المكذبين الضالين اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہوا فنزل من حمیم تو اس کے لیے کھولتے پانی کی ضیافت ہوگی وتصلیت جحیم اور جہنم میں داخل کیا جانا ان هذا له حق اليقین یہ بات واقعی یقینی ہے فسبح باسم ربك العظیم تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اپنے پروردگار عظیم کے نام کی تسبیح کرتے رہو